چاند اب کوئی کیا معیاری شعر بہت عمدہ. اور ذات جو ہم لوگوں کا بچکانہ شعر وہ بھی سن لیں صاحب, کہ بغض حیدر کے پیڑ کا پھل ہے, بغض حیدر کے پیڑ کا پھل ہے پھر نہ کہنا اگر سڑا نکلے. بغض حیدر کے پیڑ کا پھل ہے, بغض حیدر کے پیڑ کا پھل ہے پھر نہ کہنا اگر سڑا نکلے, پھر نہ کہنا اگر سڑا نکلے. بغض حیدر کے پیڑ کا پھل ہے, بغض حیدر کے پیڑ کا پھل ہے. میں نے اوقات کی بات ہے, میں دیکھیں بغض حیدر کے پیڑ کا پھل ہے پھر نہ کہنا اگر سڑا نکلے, پھر نہ کہنا اگر سڑا نکلے. خیر آئیے اب پھر وہی سنجیدہ ماحول کی طرف. ظاہر سی بات ہے مسالمہ ہے, میں معذرت چاہوں گا, مگر کیا کہنے طبیعت کو اگر شعر ہو جاتا ہے ایسا. تو آئیے میں ایک ایسا سنجیدہ شاعر کہ جس کے لہجے میں جو شاعری ہے وہ ایک کشش رکھتی ہے, مولانا میثم زیدی صاحب کے ایک مطلع سے میں آواز دوں گا. اس وزن میں ان کا خوبصورت سا مطلع ہے کہ صاحب لوگ سمجھے کہ ماں ہو انجم تھے, وہ تیرے ذل جنا کے سم تھے. اور مولا علی کے لیے مسالمہ ہے, ایک شعر اس زمین میں ان کا کیا قیامت کا شعر ہے. تم بیان کر رہے تھے شان خدا, تم بیان کر رہے تھے شان خدا, ہم تمہارے خیال میں گم تھے. آئیے جناب امیر کی مدح کے لیے میں گزارش کروں گا, شاعر اہل بیت جناب انجم غدیری صاحب سے تشریف لیں. بابا زبلند نعرہ سلوات سے آپ اولن چاہنے سے کہ علی کی لاڈلی بیٹی ہے نام زینب ہے, علی کی لاڈلی بیٹی ہے نام زینب ہے, یہ آفتاب کی شدت کو روک سکتی ہے. علی کی لاڈلی بیٹی ہے نام زینب ہے, یہ آفتاب کی شدت کو روک سکتی ہے. اور بتا دیا ہے یہ غازی نے توڑ کر تلوار, میری بہن بھی قیامت کو روک سکتی ہے. بتا دیا ہے یہ غازی نے توڑ کر تلوار, میری بہن بھی قیامت کو روک سکتی ہے. دیکھیں دو مسئلے تین چار شیخ یہ دیکھ مطلب بطور خاص دیکھیں گے کہ اے فرش ازا ہے تیری معراج کہاں تک, اے فرش ازا ہے تیری معراج کہاں تک, جنت سے یہاں آئی ہیں شبیر کی ماں تک. اے فرش ازا ہے تیری معراج کہاں تک, جنت سے یہاں آئی ہیں شبیر کی ماں تک, کہ بیٹھا تھا یہاں فجر سے مغرب کی اذاں تک, بیٹھا تھا یہاں فجر سے مغرب کی اذاں تک, عباس نے جاگیر دی کعبے سے جنا تک. بیٹھا تھا یہاں فجر سے مغرب کی اذاں تک, عباس نے جاگیر دی کعبے سے جنا تک, کہ یہ خوف تھا عباس کے نیزے کی تپش کا, یہ خوف تھا عباس کے نیزے کی تپش کا, جلتے ہوئے جسموں سے بھی نکلا نہ دھواں تک. جلتے ہوئے جسموں سے بھی نکلا نہ دھواں تک, کہ پلکوں پر چمکتے ہیں بہت قیمتی آنسو, پلکوں پر چمکتے ہیں بہت قیمتی آنسو, ایک اشک میں تل جائیں گے یہ دونوں جہاں تک. پلکوں پر چمکتے ہیں بہت قیمتی آنسو, ایک اشک میں تل جائیں گے یہ دونوں جہاں تک. شعر دیکھیں بطور خاص کہ راہب کی طرح مانگ لو بدلیں گے مقدر, راہب کی طرح مانگ لو بدلیں گے مقدر, بیٹھے رہو دہلیز پر شبیر کی ہاں تک. راہب کی طرح مانگ لو بدلیں گے مقدر, بیٹھے رہو دہلیز پر شبیر کی ہاں تک. شعر دیکھیں گے کہ عباس نے جب قیمے ہٹائے تو ہوا علم, کہ عباس نے جب قیمے ہٹائے تو ہوا علم, مرضی شہیدی کی حکومت ہے کہاں تک. عباس نے جب قیمے ہٹائے تو ہوا علم, مرضی شہیدی کی حکومت ہے کہاں تک, کہ تھک جائیں گے اوقاف تیرا لوٹنے والے, تھک جائیں گے اوقاف تیرا لوٹنے والے, مولا تیری جاگیر ہے اس دل کے مکان تک.
تھک جائیں گے اوقاف تیرا لوٹنے والے، مولا تیری جاگیر ہے اس دل کے مکان تک۔